पढ़ते हैं जो चेहरों पे लिखा हो। अगर तूफान में कश्ती हो तो बन सकती है तदबीरें, मगर कश्ती में तूफान हो तो क्या इल्जाम तूफान का। हजरात आप काबिल कद्र हैं इसलिए कि गरीब नवाज की महफिल मोहब्बत में हैं। जो लोग खड़े हैं अगर इलेक्शन में खड़े हैं तो वही रहें, और अगर गरीब नवाज के जवार रहमत में खड़े हैं तो बैठ जाएं। फरजाने हंसे जिस पे वो दीवाना नहीं हूं, पीकर जो बहक जाए वो मस्ताना नहीं हूं। है फर्त अलम में भी मुझे जब्त की कुव्वत, जो भर के छलक जाए वो पैमाना नहीं हूं। सौदा ये जमाने में खसारे का नहीं है, ईमान की दौलत से मैं बेगाना नहीं हूं। मैं शाइक़ अनवारे हकीकी हूं सरापा, जो शम्मा पे जल जाए वो परवाना नहीं हूं। मुअज़्ज़ज़ उलमाए मिल्लत इस्लामिया, काबिल क़द्र तालिबान उलूम नबविया, काबिल एहतराम हाज़रीन मजलिस, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला हबीबिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फ़इन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब। सदक़ल्लाहुल मौलानाल अज़ीम व सदक़ा रसूलुहुन नबीयुल अमीनुल मकीनुल करीम, व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीना वश शाकिरीना वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुनने के लिए दुनिया में अफसाने बहुत हैं, पीने के लिए दुनिया में मैखाने बहुत हैं। इस शहर में जल सकती नहीं शमे यज़ीदी, इस शहर में शब्बीर के दीवाने बहुत हैं। दुआ ये करते हैं तुझसे तेरे नबी के गुलाम, सुकून दिल का निगाहों में चैन पैदा कर। चली है फिर मेरे मालिक यजीदियत की हवा, मेरे कबीले में कोई हुसैन पैदा कर। इलाही रौनक़े इस्लाम के सामान पैदा कर, मुसलमानों के दिल में जज्बे ईमान पैदा कर। खुदा बंदा मिटा जाता है अब इंसाफ दुनिया से, अली सा फिर कोई शेरे अजीम शान पैदा कर। मकामाते मुक़द्दस पर हुकूमत हो मुसलमा की, सलाहुद्दीन गाजी सा कोई सुल्तान पैदा कर। हजरात आइए हम और आप मिलकर सबसे पहले कौनैन के फरमा रवा, दोनों आलम के ताजदार, सारे नबियों के मालिको मुख्तार, अर्श के मुक़द्दस कानून को फर्श पर लाने वाले पैगम्बर इस्लाम जनाबे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह नाज़ में अपनी गुलामी का सबूत देते हुए दुरूद व सलाम का नजराना पेश कर लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना शफीअना नबीना करीमना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम, सलातुम व सलामन अलैका सय्यदी या रसूल अल्लाह। हजरात जिस कॉन्फ्रेंस को सरकारी गरीब नवाज से निस्बत कर दी जाए वो कॉन्फ्रेंस सिल्वर जुबली नहीं बल्कि गोल्डन जुबली हुआ करती है। गरीब नवाज बैठे हैं अजमेर मोहल्ला में, मगर भारत के मुसलमानों के दिलों पर हुकूमत कर रहे हैं। जिनके मक़दे अनवर से आवाज आ रही है, लाख दिखलाए कोई हुस्न का चमखम अपना, आए लहराए हुए गेसुए बरहम अपना, फुर्सते दीद नहीं देता है मातम अपना। हमको हर हाल में प्यारा है ये आलम अपना, न हुकूमत न सियासत न खजीना मतलूब, हमको है निस्बत सरकार मदीना मतलूब। है गरीब नवाज के जवार रहमत से मोहब्बत करने वालों, आप खुश नसीब हैं कि निगाहों के सामने दो नबी ज़ादे तशरीफ फरमा है। हजरात ये सैयद हैं जिनकी मोहब्बत को कुरान ने वाजिब करार दिया है। ये वो लोग हैं जिनके नाना जान के जिस्म से टपकने वाला पसीने का एक कतरा अगर सुहागन के दुपट्टे में लगा दिया जाए तो सुबह कयामत तक उसकी नस्ल महका करती है। तेरी नस्ल पाक में है, बच्चा बच्चा नूर का,
तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। दूसरे मकाम पर पैगंबर आजम मुखबिर सादिक तावर महशर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मम माता अला हुब्बे आले मोहम्मदिन माता शहीदा, जो मेरी औलाद से मोहब्बत करके मरेगा वो शहीद होकर के मरेगा। मम माता अला बुग़्ज़े आले मोहम्मदिन माता काफिरा, जो मेरी औलाद से बगावत करके मरेगा वो काफिर होकर के मरेगा। खुश नसीब हो कि आले रसूल के रुखे ज़ेबा की ज़ियारत कर रहे हो। हम खुश नसीब हैं कि औलादे पैगंबर के रुखे ज़ेबा की ज़ियारत कर रहे हैं। इनके रुखे ज़ेबा की ज़ियारत कीजिए और फैज़ाने गरीब नवाज से माला माल होते रहिए। गरीब नवाज बैठते हैं टूटी चटाई पर, मगर बादशाहों के मुकद्दर का फैसला किया करते हैं। हजरात, तारीख का एक चैप्टर पलटकर फिर मैं आपको आईना दिखाना चाहूंगा। मैं आईना हूं, दिखाऊंगा दाग चेहरे का, जिसे खराब लगे सामने से हट जाए। कागज का ये लिबास बदन से उतार दे, बरसात हो गई तो कहां मुंह छुपाएगा। आज मेढकियों को भी जुकाम आने लगा है। आज यूट्यूब पर मच्छर भी भनभनाने की कोशिश कर रहे हैं। वो खबीस जिसके मुंह से 5 किलोमीटर के दूर से बदबू आती है, वो भी इस्लाम पर कमेंट कर रहा है। छिपकलियां भी मगरमच्छ बन रही हैं। कहा यह जा रहा था 2022 तक भारत से मुसलमानों का खात्मा कर दिया जाएगा, मगर ऐ लोगों, तारीख दोहरा दो कि जब सरकारें गरीब नवाज भारत में आए थे तो ऐ लोगों सिर्फ 6 मुसलमानों के साथ आए थे। और बड़ी मोतबर किताब का हवाला दे रहा हूं जिसे सबै सनाबिल शरीफ कहा जाता है, जिसे सैयद मीर अब्दुल वाहिद बिल गिरामी रहमतुल्लाह ताला अलैह नक़ल फरमाते हैं, जिसको हवाले में आला हजरत पेश फरमाते हैं, नक़ल फरमाते हैं। जब गरीब नवाज भारत में आए थे तो 6 मुसलमानों के साथ आए थे। पृथ्वीराज के पास 6 लाख फौज थी। ऐ सुन्नी मुसलमानों, जब 6 लाख मिलकर 6 को ना भगा सके तो 26 करोड़ को तुम्हारा बाप क्या भगाएगा। करना शिकार शेरों ने क्या बंद कर दिया। कुत्ते समझ रहे हैं कि जंगल ही नहीं रहा। अब बताओ, आप लोग सुनना चाहते हो या जल्दी से घर जाना चाहते हो? तो ऐसा नहीं, इधर चिलमन से मैं झांकूं, उधर चिलमन से तुम झांको। लगा दो आग चिलमन को, ना मैं झांकूं ना तुम झांको। सब कबूतर किस तरह ले जाए पामे यार पर कतरने को लगी हैं कैंचियां दीवार पर। ये उलमाए रब्बानीन है, इनके रुखे ज़ेबा की ज़ियारत कीजिए। जिंदगी के 3 मोड़ पर यही काम आते हैं। जब तुम जन्म लेते हो तो तुम्हारे कान में अजान दिया करते हैं। जवान होते हो तो मजलिस निकाह में काजी की हैसियत यही रखते हैं। मरने के बाद मुसल्ले जनाजा पर यही जाया करते हैं। जिंदगी के 3 मोड़ पर जो काम आते हैं, होटलों में बैठ करके पिछखोपड़े की तरह मुंह बनाते हो और इन पर कमेंट करते हो, इनके कुर्ता टोपी पे तबसरा करते हो। याद कर लो, गरज छुपी है कोई एहतराम के पीछे, जरूर है कोई मकसद सलाम के पीछे। तू अपने शहर का होगा बड़ा अमीर, मगर नमाज पढ़नी पड़ेगी इमाम के पीछे। ये ऑपरेटर साहब जरा आवाज बढ़ाइए। हकीकत सुर्ख मछली जानती है समंदर कितना बूढ़ा देवता है। जरा आवाज बढ़ाइए, जमाना तरक्की का है, आप पीछे न जाइए। और जहां एक ऐसा शेर बैठा हुआ हो जो हालात का मुकाबला करता हो तो फिर डरने की जरूरत क्या है। अब जरा बोलिए सुभान अल्लाह। हम मुलक्की नहीं बेजान किताबों के वरा, हम पढ़ते हैं जो चेहरों पे लिखा होता है। हजरात, मैं किसी की दिल आजारी कभी नहीं किया करता। हजरात, ये जितने लोग यहाँ पे हाजिर हैं आला हजरत के शायराई हैं तो मेरे सर के ताज हैं। सिराज चिश्ती ना यहाँ अल्लामा बन करके आया है, ना मुफ्ती बन करके आया है, ना मुफक्किर बन करके आया है। मुसलमानाने अहले सुन्नत का गुलाम और खादिम बन करके आया है। ऐ नबी से मोहब्बत करने वालों, ऐ नबी से प्यार करने वालों, ऐ नबी से इश्क करने वालों, ऐ इश्क तेरे सदके जलने से छुटे सस्ते, जो आग बुझा देगी वो आग लगाई है। सरकार गरीब नवाज के सदके में
ہمیں اسلام کا کلمہ نصیب ہوا ہے۔ جو غریب نواز پر کمنٹ کرتے ہیں وہ بھی کان کھول کر کے سن لے۔ برگے ہنا پہ لکھتا ہوں درد جگر کی بات، شاید کی رفتہ رفتہ لگے دل ربا کے ہاتھ۔ یہ اعلیٰ حضرت کا غلام ہے، کان میں نہیں میدان میں بولا کرتا ہے۔ رضا کا شیر ہوں مجھ سے غرانا نہیں جاتا، جو لہجہ نرم بھی کر دوں تو جھجلانا نہیں جاتا۔ اے نبی سے محبت کرنے والوں، اے نبی سے پیار کرنے والوں، ان دور میں ایک مولوی سے برداشت نہ ہوا۔ مولوی عام عاشق کی خاموش نہ شود، کہنے لگا مولانا آپ تو چشتی ہیں مگر بار بار بریلی کا نام لیتے ہیں۔ ہم نے کہا مولانا سنو، میں چشتی ہوں مگر نچنیا چشتی نہیں ہوں۔ یاد کر لو یہ کتا تو اجمیر کی گلیوں کا ہے مگر اس کے گردن میں جو پینٹ لگی ہے وہ بریلی کی۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، جشن خواجہ غریب نواز۔ سرکار غریب نواز سے محبت کرنے والوں، یہ تھوڑی دیر میں نے بیک گراؤنڈ کو پیش کیا ہے، اصل موضوع کی طرف میں چل رہا ہوں۔ اے مسلمانوں، نبی رحمت سے محبت کرنے والے آپ ہو، نبی سے پیار کرنے والے آپ ہو۔ خطیب تندرست ہو تو نوٹ بھی تندرست دیا کرو۔ ہم الٹتے نہیں بے جان کتابوں کے ورق، ہم وہ پڑھتے ہیں جو چہروں پہ لکھا ہوتا ہے۔ حضرات بولو ذرا سبحان اللہ۔ اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے، جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے۔ یہ لوگوں پورے بھارت میں چاہے جس مکتب فکر کا کوئی مسلمان ہو، اپنے آپ کو مومن کہنے والا ہو، سن لو جسے بھی اگر تمہیں ایمان ملا ہے تو غریب نواز کے صدقے میں ملا ہے، غریب نواز کے چوکھٹ کے صدقے میں ملا ہے۔ میرے غریب نواز بھارت میں آئے تھے تو اے مسلمانوں 6 مسلمانوں کے ساتھ آئے تھے، اور یاد کر لو انا ساگر کا جو واقعہ بیان کیا جاتا ہے کہ غریب نواز نے اپنے غلام سے کہا تھا کاسے میں بھر کر کے لے آؤ۔ حضرت میر عبد الواحد بلگرامی فرماتے ہیں غریب نواز نے ایک بت سے کہا تھا یہ کاسا لے اور اجمیر والے آقا کے حکم پہ چلا جا، انا ساگر کو اس میں لے کر کے آ جا۔ یہ غریب نواز ہے جو پتھروں میں خدا کے عطا سے روح ڈال دیا کرتے ہیں۔ اس لیے آپ یہاں بیٹھے ہو مگر غریب نواز سے محبت کرتے رہنے لگنا۔ اے لوگوں، لارڈ کرزن ایک انگریز بھارت میں آیا تھا اور جب دربار غریب نواز میں گیا تھا تو جا کر کے اس نے انگلستان میں لکھا تھا میں نے ہندوستان میں ایک قبر کو حکومت کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ کہاں مر گئے وہ لوگ نہ فاتحہ نہ درود جو ہمارے اوپر کمنٹ کیا کرتے ہیں، ہم پر تبصرہ کیا کرتے ہیں۔ یاد کر لو تم مکاریاں چھوڑ دو، اور ان منافقوں سے میں دو ہاتھ ہونا چاہوں گا جو کہتے ہیں غوث کا دامن نہیں چھوڑوں گا، پیر کا دامن نہیں چھوڑوں گا۔ اب ایک پکڑا کب ہے جو نہیں چھوڑے گا؟ اگر پکڑا ہوتا تو شادی کے ڈی جے کے پیچھے کھجلی والے کتے کی طرح نہ ناچتا نظر آتا۔ اگر پکڑا ہوتا تو حی علی الصلاۃ صدا کی سن کر تیرے بائک کا رخ کہیں اور نہ ہوتا، مسجد کے تحلیل پہ آ کر بے شک حق ہے۔ یہ مکاری مت کیا کرو۔ ابھی زبیر فیضی نے کہا کہ مجلس سے بھگا دیں گے، بے شک بھگا دو، مگر بریانی ولیمے کی بریانی کھلا دیں گے، ولیمے کی بریانی کھلا دیں گے، اپنی بیٹی کی شادی کرا دیں گے، ان کی بیٹی اپنے گھر میں لا دیں گے، پھر خبیث کہتے ہیں کہ ہم بنا لیں گے۔ ابے تو کیا بنائے گا، وہ تجھے بنا دے گی۔ وہ کتنا جاہل بیوپاری ہے کہ حافظ کے آم کی پیٹی میں سڑا ہوا آم ڈال کر کے پیک کر دے، پورا مال برباد ہو جائے گا۔ اگر ایک آم سڑا ہے نکال کر پھینک دے پورا مال بچ جائے گا۔ میری تقریر قلب یار کو بے چین کرتی ہے، وہی سچ بات کہہ دیتا ہوں جو دل پر گزرتی ہے۔ زمانے کی حالت سنانے لگیں گے تو پتھر بھی آنسو بہانے لگیں گے، اسی بھیڑ میں کھو گئی انسانیت، اسے ڈھونڈنے میں زمانے لگیں گے۔ مجھے کوئی ٹاپک نہیں دیا گیا ہے کہ اس پر بولو، سراج چشتی اسی پر بولا کرتا ہے جب حالات کا جائزہ لے لیا کرتا ہے۔ اے لوگوں، ڈاکٹر کو مت سکھاؤ کہ کون سی دوا یہ دے گا، اور کوتوال کو مت بتاؤ کہ سزا کون سی دے گا۔ سراج چشتی اس بات کی کبھی پرواہ نہیں کرتا کہ دوبارہ بلایا جائے گا کہ نہیں بلایا جائے گا،
अरे तू नहीं और सही, और नहीं और सही। ऐ नबी से मोहब्बत करने वालों, ऐ नबी से प्यार करने वालों, ऐ नबी से इश्क करने वालों, इस हिंदुस्तान में जिसे भी कलमा मिला है तो गरीब नवाज के सदके में मिला है। अब आओ जरा गरीब नवाज की अजमत को भी समझ लेते हैं। गरीब नवाज भी अगर हमें मिले हैं तो गौसे आजम के सदके में मिले हैं। वो जमाना याद करो जब सरकार गौसे आजम ने ऐ लोगों बगदाद मोहल्ला के तारीखी मस्जिद से खिताब किया था और कहा था मेरा कदम हर वली अल्लाह के गर्दन पे है। तो ऐ लोगों हजरत ख्वाजा नसीरुद्दीन चिराग दहलवी के मुरीद और खलीफा हजरत बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाह ताला अलैह नकल फरमाते हैं जब सरकार गौसे आजम ने कहा था मेरा कदम हर वली अल्लाह के गर्दन पे है तो 313 वलियों ने सबसे पहले गर्दन को झुकाया था। सबसे पहले जो गर्दन झुकी थी उस सरकार गरीब नवाज की झुकी थी। तो गौसे आजम ने फरमाया था, इरशाद फरमाया था गयासुद्दीन के बेटे हसन ने गर्दन झुकाई है इसलिए उसे भारत की शहंशाही अता की जा रही है। ऐ मुसलमानों हमारे दीन की हकानियत के दोनों शाहिद है मुहीउद्दीन बगदादी, मुईनुद्दीन अजमेरी। इसलिए जियो तो ख्वाजा के छठी का नाम लेकर के जियो, मरो तो गौसे आजम के मिशन पे मरो। हजरात हम सुन्नी मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी घड़ी में 12 बजने वाला है मगर सुन्नियों के चेहरों पे कभी नहीं 12 बजा करता है। हजरात हमारी घड़ी तो बड़ी बरकत वाली है, जब सुई 6 पे जाती है तो ख्वाजा की छठी याद दिलाती है, सुई 10 पे जाती है तो मुहर्रम की 10वीं याद दिलाती है, 11 पे चली जाए तो गौसे आजम का मुर्गा याद आता है, 12 पे चला जाए तो मदीने वाले ताजदार के गुंबद खजरा का जिक्र होता है, यही सुई 1 पर चली जाए तो खुदाए वाहिद की याद ताजा करती है। ये तो अहलत की अहले सुन्नत की घड़ी है मगर मार्केट में एक मकरू घड़ी है जिसमें 12 के बाद 1 नहीं बजता 13 बजता है, लास्ट में वही घड़ी 24 बजाया करती है। हम उलटते नहीं बेजान किताबों के वरक़, हम वो पढ़ते हैं जो चेहरों पे लिखा। माशाअल्लाह। अरे कभी कभी नारा भी लगाया करो कि सारा काम सभी लोगों के सिपुर्द कर दिए हो। जरा एक रजा का दीवाना खड़ा हो और इनकलाबी नारा लगाए ताकि पता चल जाए कि भिवंडी की सुन्नियत का आलम। माशाअल्लाह बात समझ गया, बड़े जिंदा दिल हो, समझ गया माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ऐ लोगों नबी से मोहब्बत करने वाले आप हो, मैं तारीख का चैप्टर पलट करके आपको आईना दिखाऊंगा। तारीख कभी झूठ नहीं बोला करती है। ऐ नबी से मोहब्बत करने वालों हमें गरीब नवाज भी अगर मिले हैं तो गौसे आजम के सदक़े में मिले हैं। हमारे दीन की हक़ानियत के दोनों शाहिद हैं मुहीउद्दीन बगदादी, मुईनुद्दीन अजमेरी। सरकार गरीब नवाज को कौन नहीं जानता है, जिनके बेशुमार खुलफा ने इसी भारत में तबलीग दीन किया है, तब हमें इस्लाम की नेमत मिली है, तब हमें इस्लाम की बरकत मिली है। आओ ऐ लोगों तुम्हारा ज्यादातर ताल्लुक उत्तर प्रदेश की सरजमीन से है, लखनऊ के बहारों से है। हजरात ये वही लखनऊ है जिसे नगमात की सरजमीन कहा जाता था मगर वहां पर तो ऐसे ऐसे लोगों का कब्जा हो गया है। हजरात बर्बादे गुलिस्ता की खातिर बस एक ही उल्लू काफी था, अब हर शाख पर उल्लू बैठे हैं, अंजामे गुलिस्ता क्या होगा। वहीं के मुरीद और खलीफा सरकार गरीब नवाज के इसी खानवादे से ताल्लुक रखने वाली एक शख्सियत है जिन्हें हजरत मखदूम मीना चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह कहा जाता है। ये मखदूम मीना चिश्ती कौन है? ऐ मुसलमानों लखनऊ में एक यूनिवर्सिटी है, एक मेडिकल कॉलेज है, उसी मेडिकल कॉलेज के गेट के बगल में ये अल्लाह वाले का मजार है जिनके मजार की करामत ये है कि वहां पर सुलगने वाली अगरबत्ती के खाक को अगर बरेली के सुरमा में मिला करके लगा दिया जाए तो अल्लाह अंधी आंखों को रोशनी अता कर दिया करता है। हजरत मखदूम मीना चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह 500 साल पुराने बुजुर्ग है। हजरात जरा इनका जमाना देखिए। एक दिन हजरत मखदूम मीना चिश्ती रहमतुल्लाह ताला
اللہ علیہ کی خدمت میں ایک دہریہ آ گیا اور کہنے لگا مولانا تم کیا کہتے ہو؟ دہریہ کس کو کہتے ہیں؟ جو کسی پر عقیدہ نہیں رکھتا ہے، نہ خدا پہ عقیدہ رکھتا ہے، نہ خدا کی خدائی پر عقیدہ رکھتا ہے، وہ آزاد خیال دہریہ تھا۔ کہا مولانا تم لوگ کہا کرتے ہو کہ مرنے کے بعد تمہاری قبروں میں تمہارے نبی آتے ہیں؟ کہا ہاں بے شک ہمارا عقیدہ ہے کہ میرے نبی اپنے غلاموں کو اپنے رخ زیبا کی زیارت کرواتے ہیں۔ کہا میں نے مانا کہ تمہارے نبی زندہ ہے، مگر اے ہے آنے والے شخص تو بتا کہ تیرے نبی کے ماننے والے تو کروڑوں کی تعداد میں ہے، ایک ہی وقت میں نہ جانے کتنے لوگوں کا انتقال ہوتا ہوگا اور ایک ہی وقت میں تیرے نبی کن کن قبروں میں آئیں گے۔ حضرات وہ زمانہ مادیت کا زمانہ نہیں تھا، روحانیت کا زمانہ تھا، ورنہ ٹیلی ویژن دکھا دیا جاتا کہ کرکٹ انگلینڈ میں کھیلی جا رہی ہے، کروڑوں اسکرین پر اس کا منظر نظر آ رہا ہے۔ جب مشین کا یہ عالم ہے تو رحمت للعالمین کا عالم کیا ہوگا؟ مگر وہ زمانہ مادیت کا نہیں تھا، الیکٹرانک دور نہیں تھا، زمانہ روحانیت کا تھا۔ تو حضرت مخدوم مینا چشتی ایک املی کے پیڑ کے نیچے تشریف فرما تھے، ارشاد فرماتے ہیں دہریہ تو میرے نانا کی باتیں مت کر، ذرا اپنی نظروں کو اٹھا اور املی کے پتوں پہ ڈال۔ جب دہریہ اپنی نظروں کو اٹھا کر املی کے پتوں پہ ڈالتا ہے تو کیا دیکھتا ہے؟ لاکھوں املی کے پتوں پہ شاہ مینا کا جلوہ نظر آ رہا ہے۔ وہ دیوانہ ہو گیا اور شور مچا کر لکھنؤ کی گلیوں میں اعلان کرنے لگا، اے لکھنؤ والو، ارے جب لکھنؤ کے مینا کا یہ عالم ہے تو تاجدار مدینہ کا عالم کیا ہوگا؟ جب ان کے غلاموں کے در پر جھکتے ہیں سلاطین عالم، پھر کوئی بتائے آقا کے دربار کا عالم کیا ہوگا؟ طیبہ سے ہوا جب آتی ہے اس دل کو سکون مل جاتا ہے، اس پار کا جب یہ عالم ہے اس پار کا عالم کیا ہوگا؟ کہاں گئے وہ مکرور جن کی پیشانی پہ شامی کباب نظر آتا ہے، جو سنیوں پہ کمنٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور سنیوں پر شرک و بدعت کا فتویٰ لگاتے ہیں۔ اس لیے سنی مسلمانوں اگر سنی ہو تو ذبیحہ بھی عاشق رسول کا کھایا کرو، مرغی کا مٹن وہیں سے لیا کرو جہاں ذبح کرنے والا وفادار رسول ہو، بکرے کا مٹن وہیں سے خریدا کرو ذبح کرنے والا غوث و خواجہ کا چاہنے والا ہو، ورنہ روپیہ دے کر حرام گوشت مت کھایا کرو۔ ہماری باتیں بڑی ترش ہوتی ہیں مگر حقیقت میں مبنی ہوا کرتی ہیں۔ آخر ہماری ان سے دشمنی کیوں ہے؟ ہمارا انہوں نے کچھ ایسا دنیا کا کچھ نہیں بگاڑا ہے مگر دین کا بگاڑا ہے۔ جس کا عقیدہ یہ ہو کہ نبی مر کر کے مٹی میں مل گئے، جس کا عقیدہ یہ ہو کہ معاذ اللہ نبی کا نماز میں خیال آ جائے تو گدھے سے بدتر ہے، کیا وہ تمہارا ہو سکتا ہے؟ کیا وہ تمہارا مقام والا ہو سکتا ہے؟ اس لیے اے مسلمانوں، جیو تو مسلک اعلیٰ حضرت پر جیو، مرو تو مسلک اعلیٰ حضرت پر مرو، تب ان کے جلنے والوں کے گل ہو گئے چراغ۔ احمد رضا کی شمع فروزہ ہے آج بھی۔ اب آؤ ذرا مخدوم پاک کی اولاد یہاں پہ حاضر ہے، وہ مخدوم پاک جنہوں نے سلطنت کو ٹھوکر مارا تھا، بادشاہی کو ٹھوکر مارا تھا، اودھ کی سرزمین پر جنہیں بھیجا گیا تھا، اسی مخدوم کو حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کی چوچوی کہتے ہیں۔ حضرات اللہ والے ہیں، انسان تو انسان ہے، اگر جانور بھی ان کے قریب ہو گیا ہے تو کمال والا بنا دیا گیا ہے۔ تاریخوں میں لکھا ہوا ہے حضرت مخدوم پاک کے یہاں ایک بلی رہا کرتی تھی، جب مخدوم پاک کا جھوٹا کھایا کرتی تھی، دانا کھایا کرتی تھی، دسترخوان کے چنندہ دانا کو کھایا کرتی تھی، خدا نے اس کے اندر کمال عطا کر دیا تھا۔ وہ جتنی بولی بولا کرتی تھی اتنے ہی مہمان آیا کرتے تھے۔ ایک دن کا واقعہ ہے، اس نے بولی 13 بولا، اس نے بولی 9 بولا، مہمان 13 آ گئے۔ حضرات 9 ہی لوگوں کا کھانا پکا، 4 لوگوں کا کھانا نہ پکا۔ جا کر کے باورچی نے مخدوم پاک سے کہا حضور بلی نے 9 بولی بولا تھا، ہم نے 9 ہی کا کھانا پکایا، مہمان 4 بڑھ گئے۔ حضرت مخدوم پاک مسکرائے، کہتے ہیں اللہ مسبب الاسباب ہے، تم دسترخوان بچھاؤ، اللہ مسبب الاسباب ہے۔ دسترخوان کو بچھا کر جب مہمانوں کو بلایا گیا تو 9 ہی آئے، 4 رک گئے۔ کہا کیا معاملہ ہے، آپ کھانا نہیں کھاؤ گے؟ تب مہمانوں نے کہا تھا ہم نفلی روزہ رکھے ہوئے ہیں۔ اے سنی مسلمان
مسلمانوں جب مخدوم کی بلی کا یہ عالم ہے تو غوث اعظم کے کتے کا عالم کیا ہوگا؟ کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا۔ نم نے کتا اور بلی کا نام لے لیا تو ایک جانب مخالف سے آواز آئی، یہ سنی لوگ بلی کو نہیں بھی چھوڑتے۔ اٹھا قرآن، اصحاب کہف کا کتا ہے جس کا ذکر قرآن میں آیا ہے تو پہلے اللہ پہ فتویٰ لگا، پھر ان غلاموں پہ فتویٰ لگانا۔ ہم ملکتے نہیں، بے جان کتابوں کے ورق ہم وہ پڑھتے ہیں جو چہروں پہ لکھا۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، علماء اہل سنت، جشن غریب نواز، بہت اے نبی رحمت سے سچی محبت کرنے والوں، نبی سے پیار کرنے والوں، یہاں کوئی قصہ کہانی اس لیے نہیں بتا رہا ہوں کہ یہ مجلس سرکار غریب نواز کی ہے اور انہی کے صدقے میں تمہیں قرآن ملا ہے، انہی کے صدقے میں قرآن کی برکتیں ملی ہیں۔ اگر تاجدار کربلا اپنے بچوں کو کربلا کے دن قربان نہ کیے ہوتے تو اسلام ہمیں اپنے شان بے نیازی سے نہ ملتا۔ قرآن کی عظمت کو تو یزید نے مست کر دیا تھا، یزید نے اسلام کی صورت کو بگاڑ دیا تھا، مگر سرکار تاجدار کربلا نے اپنی اولاد جانثاروں کو قربان کر کے اسلام کی عظمت کو بچا لیا تھا، اسلام کی شان کو بچا لیا تھا۔ اور ایک حسنی حسینی سید اور ہے، ان کا بھی تذکرہ کرتا ہوا چلو۔ ان کا تعلق احمد آباد سے ہے۔ ایک بزرگ ہے جنہیں حضرت قطب عالم رحمت اللہ تعالی علیہ کہا جاتا ہے، جن کے بیٹے حضرت شاہ عالم رحمت اللہ تعالی علیہ ہے، یہ بھی حسنی حسینی سید ہے۔ آؤ ذرا آقا کو سمجھنے سے پہلے ان کے اولاد کو بتا دو، درخت کو سمجھنے سے پہلے اس کے پھل کی عظمت کو بتا دو۔ حضرت سیدنا قطب عالم رحمت اللہ تعالی علیہ ہے، حضرات ان کے بارے میں مورخ لکھتا ہے وہ رہتے تھے احمد آباد میں، مگر اکثر نمازوں کو مسجد نبوی میں پڑھا کرتے تھے، مدینہ طیبہ میں پڑھا کرتے تھے۔ ایک دن نماز عصر پڑھ کر مسجد نبوی کی سیڑھی سے اتر رہے تھے، ایک ضعیفہ کھڑی ہو گئی، عرض کرتی ہے سرکار کئی دن سے میں کھانا نہیں کھائی ہوں، مجھے روٹی کھلا دیجئے۔ حضرت قطب عالم نے وعدہ تو فرما لیا مگر بشری تقاضا یہ ہے، انسان وعدہ کر کے بھول جاتا ہے، آپ بھول گئے، رات گزر جاتی ہے، جب صبح ہوتی ہے تو اپنے آپ کو وٹوا شریف میں پاتے ہیں، احمد آباد میں پاتے ہیں، بھوک کی شدت ستاتی ہے، اپنی ضعیفہ خادمہ کو آواز دیتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں مجھے بھوک لگی ہے، مجھے میٹھی روٹی کھلا دے۔ خادمہ اٹھتی ہے، باورچی خانے میں جاتی ہے، آٹا نکالتی ہے، گڑ توڑتی ہے، خمیر گوندھ کر کے تیار کرتی ہے، پھر حضرت قطب کے سامنے چولہا جلاتی ہے، مٹی کا توا چولہے پہ رکھ دیتی ہے، جب توا گرم ہو جاتا ہے تب ایک روٹی بیل کر حضرت قطب عالم سے کہتی ہے سرکار یہ روٹی پہلے آپ کو کھلا دوں یا مدینے کی بیٹھی ضعیفہ کو کھلا دو، یہ پہلے آپ کو دے دو یا مدینے کی اس عورت کو کھلا دو۔ حضرت قطب عالم کو تعجب ہوا، کہا ہاں یہ روٹی پہلے مدینے کی ضعیفہ کو کھلا دے، پہلے ضعیفہ کو کھلا دے۔ حضرات کہتے ہیں اس عورت نے روٹی اٹھایا اور پکایا، جب ہاتھ بڑھایا تو مدینہ پہنچ گیا، ایک روٹی دیا تو عورت نے کھا لیا، دوسری روٹی دیا تو عورت نے کھا لیا، تیسری روٹی دیا تو عورت نے کھا لیا، جب وہ آسودہ ہو گئی تو وہیں سے بس کر دیتی ہے، دو روٹیاں بچتی ہیں، حضرت قطب کی خدمت میں پیش کر دیتی ہے، قطب عالم نے دو روٹی کھائی، تعجب کے عالم میں ہے، ارشاد فرماتے ہیں بتا تجھے یہ پاور کہاں سے ملا، تجھے یہ طاقت کہاں سے ملی، تجھے یہ قوت کہاں سے ملی؟ کہتی ہے سرکار یہ سارے جلوے تو اسی طرح دولت کے ہیں، یہ سارے کرشمے تو اسی چوکھٹ کے ہیں۔ کا واقعہ بیان کر، کا واقعہ 40 سالہ پرانا ہے۔ واقعہ یہ ہے جب آپ کے بیٹے حضرت شاہ عالم رحمت اللہ تعالی علیہ مکتب سے پڑھ کر کے آئے تھے تو ان کا کرتا گندا ہو گیا تھا، تو آپ نے مجھ سے کہا تھا ان کے کپڑے کو دھو دے، ان کے پیرہن کو دھو دے، تو میں نے وہی کپڑا دھویا، اور جب کپڑے کو دھو کر میں نے برتن میں پانی کو نچوڑا تو اے میرے آقا اس پانی سے اولاد غوث اعظم کے پسینے کی خوشبو آ رہی تھی، تو میری غیرت نے گوارا نہ کیا کہ اسے گندی نالیوں میں ڈال دو، میں نے بسم اللہ پڑھا اور اس کو پی لیا تو اللہ نے میرے نگاہوں سے حجابات کو اٹھا دیا۔ اے میرے آقا جب آپ احمد آباد میں ہوتے ہو تب بھی دیکھا
کرتے ہو, مدینے میں ہوتے ہو تب بھی دیکھا کرتے ہو. جہاں میں مرتے حق ہے صورت خورشید جیتے ہیں, ادھر ڈوبے ادھر نکلے, ادھر ڈوبے ادھر نکلے. یہ اللہ والے ہیں, ان سے محبت کرنا اور کسی پہرو پیے کے چکر میں آ کر اپنے ایمان اور عقیدے کو کبھی تباہ مت کرنا. یہ تم کو بتائیں گے. کیا غوث آدم نے جھنڈا اٹھایا تھا؟ ان کے مطلب پہ نہ جانا, ان کی باتوں میں مت جانا, یہ عجیب عجیب فتوے لگائیں گے. تم اپنے عقیدے کو مستحکم رکھنا, کبھی گمراہ ہونے کی کوشش مت کرنا. اور اگر بہو لایا کرو تو اعلیٰ حضرت کے غلاموں کے گھر کی بیٹی لایا کرو. اگر اپنے بیٹے کا رشتہ ڈھونڈا کرو تو غریب نواز کے چاہنے والوں کے گھر ڈھونڈا کرو. یہ مت کہو ہم اس کو بنا لیں گے, خدا کی قسم وہ تم کو بنا ڈالے گی. اس لیے اپنے ہوش کے ناخن لے لو. اور میرے نبی نے فرمایا ہے جب بد مذہب مر جائے تو اس کے جنازے میں مت جایا کرو. میرے نبی نے فرمایا ہے جب بد مذہب بیمار ہو تو اس کی عیادت کے لیے مت جایا کرو. میرے نبی نے فرمایا ہے بد مذہب کو سلام مت کیا کرو. میرے نبی نے فرمایا ہے, میرے نبی نے فرمایا ہے اس کے یہاں نہ شادی کرو, نہ شادیوں میں جایا کرو, نہ کھاؤ اور نہ کھلاؤ. ان علماء میں لعنت و ملامت کیوں کیا کرتے ہو؟ ہوٹلوں پہ بیٹھ کر کے تبصرہ کرتے ہو, مولوی یہ کرتا ہے, مولوی وہ کرتا ہے. ابھی تم نے مولویوں کو جانا نہیں ہے. ہندوستان کی عظمت بھی اگر باقی ہے تو انہی علماء کے صدقے میں باقی ہے. ہندوستان کی شان بھی اگر باقی ہے تو انہی علماء کے دم قدم سے باقی ہے. کیا بھول گیا غدر کا وہ زمانہ؟ بھول گیا جب اسی ہندوستان میں دہلی کی سرزمین پر ایک گیٹ ہے جسے لاہوری گیٹ کہا جاتا ہے, اور ایک مسجد ہے جسے فتح پوری کی مسجد کہا جاتا ہے. حضرات یاد کر لو, انگریزوں نے 22,000 علماء اہل سنت کو انہی کے جھاڑیوں پر اے لوگوں پھانسی کے پھندے پہ لٹکایا تھا. ہندوستان کی شان بھی اگر باقی ہے تو علماء اہل سنت کی قربانی سے باقی ہے. ان علماء کو حقیر نظروں سے مت دیکھا کرو. میرے پیغمبر نے فرمایا ہے عالم دین روئے زمین پر اللہ کا مقرر کردہ بادشاہ ہوا کرتا ہے. اس لیے اپنے عالموں کی صحبت میں اپنے بچوں کو بھیجا کرو, اپنے بچوں کو بھیجا کرو تاکہ ان کے ایمان اور عقیدے کی اصلاح ہو جائے, تاکہ ان کے ایمان اور عقیدے کی اصلاح ہو جائے. اور یاد کر لو جب بھی بھارت میں کوئی برا وقت آیا ہے تو انہی علماء نے آگے بڑھ کر اس طوفان بدتمیزی کا مقابلہ کیا ہے. کیا وہ زمانہ بھول گئے جب میڈم اندرا گاندھی کا دور اقتدار چل رہا تھا؟ اے مسلمانوں, ایک قانون پاس ہوا تھا جسے ایمرجنسی کہا جاتا ہے. یہ وہی ایمرجنسی ہے جب بھارت کے مسلمانوں پر نسبندی کو کمپلسری کر دیا گیا تھا. وہ بوڑھے آج بھی زندہ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے باوڑی کا سہارا لیا تھا, جنہوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے بند کمروں کا سہارا لیا تھا, جنہوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اے لوگوں جنگلوں بیابان کا سہارا لیا تھا کہ تاکہ نسبندی جیسی لعنت سے بچ جاؤ. حضرات وہ زمانہ تھا جب نسبندی کو جائز قرار دیا جا رہا تھا تو فردوس ابلیس دارالعلوم دیوبند کے مولویوں نے نسبندی کو جائز لکھ دے دیا تھا. ندوہ کا کانا دجال بھی نسبندی کو جائز لکھ دیا تھا. سہارنپور کے کٹھملے بھی نسبندی کو جائز لکھ دیے تھے. تب بریلی میں رضا کے کچھاڑ کا ایک شعر تھا جسے مفتی اعظم ہند کہا جاتا ہے. مفتی اعظم ہند نے اپنا قلم اٹھایا اور تحریر کیا, نسبندی حرام ہے, حرام ہے, حرام ہے. یہ آواز جب ایوان باطل سے ٹکراتی ہے تو کچھ کٹھملے نکل پڑے. جس طرح آج کے زمانے کا ذاکر نائک جیسا کتا بھونکتا ہے ایسے ہی کچھ کٹھملے نکل پڑے اور اعلیٰ حضرت کے بیٹے حضور مفتی اعظم ہند کے خدمت میں گئے. کہا مولانا اپنا فتویٰ واپس لے لو, حکومت سے ٹکرانا اچھی بات نہیں ہے. تب رضا کے بیٹے نے کہا تھا یہ بریلی ہے, یہاں فتویٰ نہیں بدلا جاتا ہے, ضرورت پڑتی ہے تو حکومت بدل دی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عشق محبت, عشق محبت, عشق محبت, عشق محبت. فیضان غریب نواز, بستی بستی کریا کریا, مسلک اعلیٰ حضرت, مسلک اعلیٰ حضرت. اس لیے مسلمانوں اپنی تاریخیں پڑھا کرو.
اے ناولوں سے دل بہلانے والوں، یہ ناول نہیں کام آئیں گے، تاریخ اسلام پڑھا کرو، اپنے بچوں کو عالموں کی صحبت میں بھیجا کرو، اپنے بچوں کو حافظ قرآن کے حوالے کیا کرو، اپنے بچوں کو قاری قرآن کے حوالے کیا کرو، تاکہ تمہارا بچہ، اسلام کبھی نہیں منع کرتا کہ اپنے بیٹے کو سائنٹسٹ مت بناؤ، اسلام کبھی نہیں منع کرتا کہ اپنے بچوں کو ڈاکٹر مت بناؤ، اسلام کبھی نہیں منع کرتا اپنے بیٹوں کو پروفیسر مت بناؤ، سب کچھ بناؤ مگر سب سے پہلے مسلمان بناؤ۔ جب تمہارا بچہ مسلمان بن کر کے چاند پر جائے گا تو وہاں سے پتھر لے کر کے نہیں آئے گا، چاند پر موجودہ شق القمر کا نشان دیکھ کر کے آئے گا۔ اسلام کب کہتا ہے اپنے بیٹوں کو ڈاکٹر مت بناؤ؟ ارے میں تو کہتا ہوں اللہ اگر توفیق دے تو اپنی بیٹیوں کو ڈاکٹر بناؤ، تاکہ ہماری وہ بیٹیاں، ہماری بہنیں جو ڈیلیوری کے بعد غیر مردوں کے سامنے برہنہ ہو جاتی ہے، عزت و آبرو کا مذاق اڑتا ہے، میری بیٹی پہ آگے بڑھ کر کے اپنی ماں کی عزت بچا لے گی، میری بہن آگے بڑھ کر اپنے بہن کی عزت و آبرو کو بچا لے گی۔ اسلام کب کہتا ہے کہ عورتوں کا کوئی مقام نہیں ہے؟ لوگ کہتے ہیں عورتوں کو اسلام نے قید کر دیا ہے، اسلام نے انہیں ان کی زندگی چھین لی ہے۔ اسلام نے زندگی نہیں چھینی ہے، انہیں جینے کا حوصلہ دیا ہے۔ کہتے ہیں سنگار نہ کیا جائے، اسلام نے سنگار اور حسن کو نکھارنے کے لیے منع نہیں کیا، مگر جو جگہ جائز ہے وہیں پر سنگار کیا جائے۔ اپنے شوہر کے لیے بن سمجھ سکتی ہے مگر غیروں کے سامنے بچ جائے۔ اسلام کا قانون یہ ہے ایک بھائی کا بیٹا جوان ہو جائے، دوسرے بھائی کی بیٹی جوان ہو جائے، ایک دوسرے کو دیکھنا حرام قرار دے دیا گیا ہے۔ پھوپھی ذات بہن کو دیکھنا حرام ہے، ماموں ذات بہن کو دیکھنا حرام ہے۔ حضرات اس لیے اسلام کے دائرے میں آ کر اپنی عزت و آبرو کو اگر بچانا چاہتے ہو تو مسلک کے اعلیٰ حضرت کے سپاہی بن جاؤ۔ آج ملٹی میڈیا کا دور آیا ہے، پرنٹ میڈیا کا دور آیا ہے۔ حضرات وہ دشمن جو صلاح الدین ایوبی کے محاذ پہ ہار گیا تھا، وہ دشمن آج جیت گیا۔ صلاح الدین ایوبی کے فوجیوں کے سامنے زندہ بیٹیوں کو اس نے آگے کر کے ان کی عزت و آبرو کو چھیننا چاہا تھا، مگر وہ مرد قلندر تھے، ان کے نگاہوں میں رسول اللہ کا حسن بچا ہوا تھا، مگر وہی دشمن آج مشینوں کے ذریعے جیت گیا ہے۔ ملٹی میڈیا میں آج اے لوگوں مردہ لڑکیوں کے حسنوں کو پیش کر کے تیرے بیٹوں کے عزت و آبرو کو تباہ کر رہا ہے، تیرے گھر کے اندر تباہی کا دروازہ کھولا ہے۔ اس لیے مسلمانوں اس الیکٹرانک دور میں آ کر اپنے آپ کو تباہ و برباد مت کرو۔ میں بتانا چاہوں گا المیہ یہ ہے کہ 1,65,000 مسلم لڑکیوں کے اپلیکیشن انڈین عدالتوں میں دائر ہیں۔ کس لیے؟ دھرم پریورتن کے لیے داخل کیا گیا ہے کہ مذہب کو بدل کر اپنے بوائے فرینڈ کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہے۔ لعنت ہے ایسے ماں باپ پر جن کی بیٹی پیدا ہوئی تو فطرت اسلام پر پیدا ہوئی، جن کی بیٹی کی زبان پر کلمہ طیبہ تھا، جن کی بیٹی کی زبان پر توتلی زبان پر قرآن کے نغمات تھے، مگر آج وہ دہلیز پر کہاں جا رہی ہے؟ کفر کے دہلیز پر جا رہی ہے، ایمان کا سودا کر رہی ہے۔ قصور اس کا نہیں ہے، قصور تیرا ہے، جو بوئے گا وہی کاٹے گا۔ اپنے بیٹیوں کو آزادی دینے والوں ہوش کے ناخون لے لو، اپنے بیٹیوں کو آزادی دینے والے ہوش کے ناخون لے لو۔ جب برا وقت آتا ہے تب آؤ گے، حضرت امام صاحب کی خدمت میں آؤ گے، حضور تعویذ لکھ دیجئے، میری بیٹی صبح کو کالج کو گئی، ابھی پلٹ کر کے واپس نہیں آئی، میں تجھ سے پوچھتا ہوں یہ 500 روپے والا تعویذ کیا کام کرے گا جب 20,000 والا ڈبل سم والا تعویذ تو نے پہلے ہی دے دیا ہے۔ اے نادان مسلمان، ہوش کے ناخون لے لے، یاد کر لے، غیر شادی شدہ بیٹیوں کے ہاتھ میں موبائل دے دینا ایسے ہی ہے جیسے ڈاکو کے ہاتھ میں تلوار دے دینا ہے۔ میری تقریر قلب یار کو بے چین کرتی ہے، وہی سجوات کہہ دیتا ہوں جو دل پر گزرتی۔ خالی لچے دار تقریر کر کے واہ واہ کر کے نوٹ لے کر کے چلا جاؤں؟ سراج چشتی اس بات کی کبھی پرواہ نہیں کرتا، میں روکڑا روکڑا لیتا ہوں تو روکڑا روکڑا دے کر کے جاتا ہوں۔ سمجھ میں آئے تو سمجھ، ورنہ نکل جا میری محفل سے۔ یہاں پہ اللہ کے رحمت کے فرشتے نازل ہو رہے ہیں۔ اے نبی سے محبت کرنے والوں، اے نبی سے پیار کرنے والوں، اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے، جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے۔ حضرات
آپ کو بتاؤں میرے پیغمبر نے 1450 سال پہلے فرمایا تھا ایک زمانہ آئے گا انسان صبح مومن رہے گا شام کو کافر ہو جائے گا، شام کو کافر رہے گا صبح کو مومن ہو جائے گا۔ یہ میرے نبی نے 1450 سال پہلے فرمایا تھا، وہی دور چل رہا ہے۔ آپ کہو گے آپ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہو؟ تو میں جو کر رہا ہوں، جو تو میں دعویٰ کرتا ہوں تو دلیل بھی دیا کرتا ہوں۔ یاد کر لو نوجوانوں کے موبائلوں میں کفر کے نغمے چل رہے ہیں، کفر کے گانے چل رہے ہیں، کفر کی بولیاں بولی جا رہی ہیں۔ حضرات 71 گانوں پر علماء اہل سنت نے ریسرچ کر کے بتایا ہے ان گانوں کو اگر سنا گیا یا گایا گیا تو سننے والا بھی کافر ہو جائے گا، گانے والا بھی کافر ہو جائے گا۔ اب ذرا اپنے ایمان کا محاسبہ کرو اور اپنے بچوں کے ایمان کا محاسبہ کرو، وہ نغمے کون سے ہیں؟ خدا جب بھی زمین پہ آسمان سے دیکھتا ہوگا یہ گانا گانے والا بھی کافر ہوگا، اس کو سن کر کے خوش ہونے والا بھی کافر ہوگا۔ خدا بھی نہ جانے تو ہم کیسے جانے، اس کا گانے والا بھی کافر ہوگا، اس کا سن کر کے خوش ہونے والا بھی کافر ہوگا۔ اور جس کو بنانا تھا لڑکا لڑکی بنا دیا، اس کا سننا بھی کفر ہے، اس کا گانا بھی کفر ہے۔ اے مسلمانوں ہوش کے ناخن لے لو۔ اور آج رنگ ٹون میں چلا ہے معاذ اللہ تجھ میں رب دکھتا ہے، وہ کتیا وہ مکار عورت جو ہیروئن کی شکل میں ہے تجھے اس میں رب دکھتا ہے ظالم، اس میں تو نے خدا کی توہین کیا ہے، اس کی صورت میں تجھے معاذ اللہ رب دکھتا ہے۔ ارے ظالم میرے نبی فرماتے ہیں جس نے اپنے ماں باپ کو محبت کی ایک نظر سے دیکھا تو اس کے نام اعمال میں ایک حج کا ثواب عطا کر دیا جائے گا۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ اگر 100 مرتبہ دیکھا تب نبی نے فرمایا اسے 100 حج کا ثواب عطا کر دیا جائے گا۔ ظالم ادھر رب دکھ کر کے کہہ کر کے اپنے ایمان کا جنازہ نکل آ رہا ہے۔ ارے اپنے ماں باپ کو دیکھ جن کے چہرے میں تجھے حج محبت کرنے والوں کیا ٹائم ختم تو نہیں ہوگا؟ کروں ماشاءاللہ ایک ہی ساتھ میں رکھ دو، کیا قیمتی مار رہے ہیں اس کو رکھو سب رکھو، ہاں تو رکھ دو نا سب میرے لیے رکھو۔ یہ بار بار کیوں آ رہے ہو؟ بچے کو ادھر بٹھاؤ رکھ دو جاؤ، چلو دو ہے۔ اے نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کیا نام ہے آپ کا؟ محمد علیم ماشاءاللہ، نام کتنا پیارا ہے۔ بچے کا کیا نام ہے؟ آہی کیا ہوتا ہے؟ یہ کون سا نام؟ ایسا کیسا رکھ دیا؟ میرے نبی فرماتے ہیں جس کا نام محمد یا احمد ہوتا ہے اس گھر کی زیارت کے لیے آسمان سے فرشتے اترا کرتے ہیں۔ جس گھر کا نام، جس بچے کا نام محمد یا احمد ہو اس گھر کی زیارت کے لیے رحمت کے فرشتے اترا کرتے ہیں۔ اور صوفیہ فرماتے ہیں جس لڑکی کا نام فاطمہ ہوگا کل قیامت کے دن سیدہ خاتون جنت کے ساتھ اسے جنت عطا کر دی جائے گی۔ آج اپنے بچوں کا نام لکھ رہے ہو، لڈو، گڈو، پپو، جلیبی، رگڑا، ہوش کے ناخن لے لو، ہنسو نہیں رو رو۔ اپنے بچوں کا نام محمد یا احمد رکھا کرو۔ نبی فرماتے ہیں جس گھر میں محمد یا احمد نام کے لوگ ہوتے ہیں اس گھر میں رحمت کے فرشتے اترا کرتے ہیں۔ اے رسول رحمت سے سچی محبت کرنے والوں، نبی سے پیار کرنے والوں، سادات کرام یہاں پہ تشریف فرما ہے۔ سراج چشتی جو بیان کرے گا تاریخ کے آئینے میں بیان کرے گا۔ ہم الٹتے نہیں بے جان کتابوں کے ورق، ہم وہ پڑھتے ہیں جو چہروں پہ لکھا ہوتا ہے۔ اور ان کے نانا جان کا تو وہ عالم ہے جنہیں سیدنا غوث اعظم کہا جاتا ہے، جنہیں سرکار غوث اعظم کہا جاتا ہے۔ ان کے تصورات میں جھومتا رہوں، پی پی کے ان کا جام سدا چومتا رہوں۔ وہ آگے آگے میرے چلے پل صراط پر، میں پیچھے پیچھے نقش قدم چومتا رہوں۔ میں مست ہو گیا رخ جانا نہ دیکھ کر، وہ مست ہو گئے مجھے مستانہ دیکھ کر۔ جی چاہتا ہے آج میں ان کا کروں طواف، اطراف شمع جھومتا پروانہ دیکھ کر۔ مستوں کے ازدحام میں پیرے نوا نے آج ساغر کو رکھ دیا میرا پیمانہ دیکھ کر۔ اس لیے اے لوگوں پیر بناؤ تو آل رسول کو بناؤ، پیر بناؤ تو وفادار نبی کو بناؤ۔ ایسا نہیں کہ دوسرے لوگ پیر نہیں بن سکتے، بہت بڑے بڑے پیر گزرے ہیں اور جس پر پیر کا سایہ ہوتا ہے حضرات یاد کر لو اس کی دنیا بھی کامیاب ہوتی ہے، اس کی آخرت بھی کامیاب ہوتی ہے۔ اے مسلمانوں ماراہرا بھی ہمارے لیے محترم ہے، بریلی بھی ہمارے لیے محترم ہے، کچوچا بھی ہمارے لیے محترم ہے، اجمیر بھی ہمارے لیے محترم ہے۔
اس لیے بکراتیاں کرنے والوں اپنی بکراتیوں کو بند کر دو. تیرا نہ صحیح افضل مکہ ہی بڑا ظاہر. ہم عشق کے بندے ہیں کیا بات بڑھائی ہے. بیٹھ کر کے خانقاہوں کی توہین مت کیا جائے. ہاں اگر خانقاہ میں کوئی مد فاضل پیدا ہو جائے تو اس کا بائیکاٹ کیا جائے. ساری خانقاہوں کی توہین نہ کیا جائے. اس لیے کہ اے لوگوں یہ وہ معزز خانقاہیں ہیں جہاں سے اسلام کی شمع جلی ہے, جہاں سے نہ جانے کتنے گمگشتگان راہ ہدایت کو کلمہ طیبہ نصیب ہوا ہے. مسلمانوں ہوش کی بات آ گئی ہے, عشق کی بات آ گئی ہے. اگر کرامت میں بیان کیا جائے تو کہیں گے مولانا تقریر ہی کرنا نہیں جانتا, مگر یاد کر لو الاستقامت فوق الکرامت. استقامت کی جو منزل ہوتی ہے وہ کرامت سے بلند ہوا کرتی ہے. میں نے حالات حاضرہ پر گفتگو کی ہے, اس لیے اپنے بچوں کو ان کفر کے نغموں سے بچاؤ. ان کی موبائلوں کو چیک کیا کرو, پھر دیکھو کتنے جلوے نظر آئیں گے, کتنے کرشمے نظر آئیں گے. آج دیکھا یہ جا رہا ہے, آج ہیئر اسٹائل ان کی دیکھ لو تو ایسا نظر آتا ہے, ایسے ایسے بال نظر آتے ہیں جیسے کسی مرغے کے چمڑے کا خبیث جوتا پہن کر کے آ گیا ہو اور سمتا ہے بڑا خوش نصیب دکھتا ہو, بڑا اچھا دکھتا ہو, اور داڑھیوں کی کٹنگ کرا رہے ہو. داڑھی رکھو تو سنت نبوی کے مطابق رکھا کرو, ورنہ مت رکھا کرو, مذاق مت بنایا کرو. تمہارے رکھنے نہ رکھنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. مجنون بن کر کے مت گھوما کرو. قبر میں پتا چلے گا کہ مولوی سچا تھا یہ تیری بکواس سچی تھی. اس لیے ماؤں کو بیٹیوں کو علم دین پہلے سکھایا کرو تاکہ اس کے گود میں جو کوئی بچہ پیدا ہو تو صلاح الدین ایوبی بن کر پیدا ہو, کوئی بچہ پیدا ہو تو محمد ابن قاسم کی طرح پیدا ہو, کوئی بچہ ہو تو حضرت اورنگزیب عالمگیر جیسا مرد مجاہد پیدا ہو, کوئی بچہ پیدا ہو. دعائیں کرتے ہیں تجھ سے تیرے نبی کے غلام, سکون دل کا نگاہوں میں چین پیدا کر. چلی ہے پھر میرے مالک یزیدیت کی ہوا, میرے قبیلے میں کوئی حسین پیدا کر. یہ ذکر سرکار غریب نواز کا ہے, یہ ذکر خواجہ کی نگری کا ہے. وہاں کا ذکر نہ کیا جائے تو معاملہ ادھورا ہو جائے. تو آؤ استقامت کی منزل کو چھوڑ کر اب ذرا کرامت کی منزل میں آپ کے ذہن کو لے کر کے چلنا چاہوں گا. کرامت کرامت ہوا کرتی ہے, استقامت علماء سمجھتے ہیں, کرامت تم سمجھا کرتے ہو. اس لیے کہ غوث کا دامن نہیں چھوڑوں گا, پیر کا دامن نہیں چھوڑوں گا, خواجہ کا دامن نہیں چھوڑوں گا. مگر مت چھوڑو, مگر ان برائیوں سے بھی اپنے دامن کو بچانے کی کوشش کرو, اپنے آپ کو ان ظالموں سے بچانے کی کوشش کیا کرو. حضرات تو میں عرض یہ کر رہا ہوں, بات اجمیر معلیٰ کی آ گئی, سرکار غریب نواز کی آ گئی, سرکار سنتال ہند کا نمبر آ گیا, غریب نواز کی باری آ گئی. حضرات وہ سرکار غریب نواز ہے تو بیٹھتے ہیں ٹوٹی چٹائی پر, مگر بادشاہوں کے مقدر کا فیصلہ کیا کرتے ہیں. کچھ خطیب اپنی جہالت کی بنیاد پر یہ کہا کرتے ہیں حضرت اورنگزیب عالمگیر جب گئے تھے اجمیر تو انہوں نے قبر کو کھودنے کا حکم دے دیا تھا, تو وہاں سے اندر سے آواز آئی تھی. وہ خطیب نہیں جاہل اعظم ہے, کسی کو یہ حق نہیں ہے کہ کسی کو قبر کھودنے کا موقع دے دے. اور حضرت اورنگزیب عالمگیر کوئی معمولی پیر کا نام نہیں تھا, وہ تو مجدد اسلام تھے. جس کیٹیگری میں اعلیٰ حضرت کو شمار کیا جاتا ہے اسی مجددوں کے فہرست میں سرکار اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ تعالی علیہ ہیں. آج کافروں نے ان کی ہسٹری کو چینج کر دیا ہے, ان کی زمانے کو بند کر دیا ہے, انہیں ایک ڈاکو اور لٹیرا کی طور پر بچایا ہے. مگر اے لوگوں, اسی بھارت کی سرزمین پر 48 سال تک حضرت اورنگزیب عالمگیر نے حکومت کیا ہے اور بتا دیا ہے, شیر اور بکری کو ایک گھاٹ پر لا کر کے پانی پلایا ہے. اس لیے اے مسلمان اپنے بچوں کو اسلام کی تاریخ بتایا کرو. بات ہندوستان کی آ گئی, کرامت کی آ گئی, تو آؤ ذرا کرامت کی منزل کو میں بیان کر دوں. یہ کرامت کہاں کا ہے, یہ کرامت کہاں کی ہے. حضرات اسی ہندوستان میں ایک صوبہ ہے جسے صوبہ بنگال کہا جاتا ہے. اسی صوبہ بنگال میں ایک شہر ہے جسے دارجلنگ کہا جاتا ہے. یہ وہی دارجلنگ ہے جہاں پہ چائے کی کھیتی ہوا کرتی ہے, وہی دارجلنگ ہے. اسی شہر دارجلنگ میں ایک انسان رہا کرتا تھا جس کا نام عبد الرحمن جوہری ہے. ہیرے اور سونے کے چاندی کے دکانیں بہت زیادہ اس کے پاس تھی, مگر باپ کہہ کر کے پکارنے والی کوئی اولاد نہ تھی. اس کے پاس کوئی اولاد نہ تھی. وہ رویا کرتا تھا, اپنی بیوی کو بڑے بڑے طبیبوں کو دکھایا, بڑے بڑے ڈاکٹروں کو دکھایا, بڑے بڑے باباؤں کو دکھایا, بڑے بڑے لوگوں کے پاس گیا, مگر ہر جگہ سے وہ مایوس ہو کر کے آیا. اس کے محلے میں ایک غوث اعظم کا شہنائی تھا, ایک غریب نواز کا چاہنے والا تھا.
उसने कहा, ऐ अब्दुल रहमान, दुनिया में भटकने से कोई फायदा नहीं है, मेरा मशवरा है कि तू अजमेर चला जा, ख्वाजा के नगरी में चला जा, ख्वाजा के चौखट पे चला जा, वहां तेरा सोया नसीबा भी जगाया जाएगा, तेरी बिगड़ी बातें भी बनाई जाएंगी। ये वाकया तकरीबन 79 साल का पुराना वाकया है, अभी सदी भी नहीं गुजरी है। अजीम शख्सियत हजरत अल्लामा अरशदुल कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी मारिकतुल आरा किताब लालाजार में इस वाकये को नकल फरमाते हैं। अब्दुल रहमान जौहरी अपनी बीवी को लेकर अजमेर मोहल्ला का सफर करता है। ट्रेनों का जमाना चल रहा था। कहते हैं अब्दुल रहमान जौहरी अपनी बीवी को लेकर जब अजमेर शरीफ के स्टेशन पर आया तो झुक करके अजमेर की मिट्टी को चूम लिया और कहा, ऐ अजमेर की मिट्टी, तुझे हजारों सलाम हो, इसलिए कि तुझ पर सरकारे गरीब नवाज के कदम पड़ चुके हैं। वहां के फजा में अपनी सांस को लेकर के दुआ देने लगा, ऐ अजमेर की फजाओ, तुम पर हजारों सलाम हो, इसलिए कि इन्हीं फजाओं में गरीब नवाज की मुकद्दस लबाए पाक से जो जुमले निकले हैं और सांसें निकली हैं उसकी मिठास नजर आ रही है। कहते हैं अब्दुल रहमान जौहरी अपनी बीवी को लेकर सरकारे गरीब नवाज की बारगाह में जाता है। जैसे ही गरीब नवाज की बारगाह में आप जाओगे, एक बुलंद दरवाजा नजर आएगा जिसे निजाम गेट कहा जाता है। ये वो दरवाजा है जहां बड़े बड़े बादशाह जाकर अपनी टोपियों को पकड़ करके उस बुलंद दरवाजे को देखा करते हैं। उसी बुलंद दरवाजे पर पहुंचा। हजरात, आज की तरह मुजाविर डाकू की तरह नहीं थे। उस जमाने के मुजाविर जो थे वो मुतसल्लिफ सुन्नी भी थे और वफादार नबी थे। कहते हैं अब्दुल रहमान जौहरी जब आगे बढ़ा और जैसे ही निजाम गेट को क्रॉस किया, अकबरी गेट नजर आया। वहीं पर बड़ी डेक की का मंदिर दिखा, वहीं पर खड़ा हो गया। गरीब नवाज का दूधिया गुंबद चमकता हुआ देखा, रो पड़ा। हिचकियां बच जाती हैं। जब वो रोने लगा तो उसकी बीवी भी रो पड़ी। इसकी रोती हुई हिचकियों को सुनकर किसी मुजाविर को रहम आ गया और इसे पकड़कर तुरबते गरीब नवाज पे ले जाकर के खड़ा कर दिया और गरीब नवाज के तुरबत से लिपटी हुई चादर को उठाकर इन दोनों के सर पे रखा और दुआ किया, या अल्लाह इसकी दुआओं को कबूल कर ले। कहते हैं दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकते परवाज़ मगर रखती है। इधर दुआ कर रहे हैं, अल्लाह दुआओं को कबूल कर रहा है। कहते हैं ये दोनों जब नौजबुल मुरज्जब आया, बेला टूट रहा है तो भिखारियों के सप्पे खड़े हो गए। बड़ी देख से लंगर को लूटते हैं और अपना पेट भरते हैं, फिर अपने घर की तरफ रवाना होते हैं। कहते हैं अब्दुल रहमान जौहरी का बयान है, अभी चंद दिन ही गुजरे थे कि मेरी बीवी ने आकर के मुझे खुशखबरी सुना दी, मेरे सरदार ऐसा लगता है तुरबते गरीब नवाज पर अल्लाह ने मेरी दुआ को कबूल कर लिया है। आज कुछ जाहिल कहते हैं आला हजरत ने गरीब नवाज के शान में कुछ नहीं लिखा। अबे चमगादड़ की औलाद, अगर चमकता हुआ सूरज का टिकिया तुझे नजर ना आए तो कसूर तेरी अंधी आंखों का है। सूरज का काम तो चमकना है। सरकारे आला हजरत ने अपने वालिद गिरामी की किताब इसे है, जिसे एक ज़ैनुद्दुआ या कोई नाम की किताब है जिस पर आपने हाशिया लगाया है। इरशाद फरमाते हैं आला हजरत सरकार, दुनिया में 44 जगहें ऐसी हैं जहां दुआएं कबूल होती हैं। आला हजरत सरकार फरमाते हैं उन्हीं 44 जगहों में 39वां मुकाम तुरबती ख्वाजा है, कब्रे गरीब नवाज है। वहां जो दुआ मांगी जाए अल्लाह उसे कबूल कर लेता है। खुदा ने इसकी दुआ को कबूल कर लिया। कहते हैं वक्त मुकर्ररा पर इसके घर में शहनाई बज रही है। एक चांद जैसा बेटा पैदा हुआ जिसका नाम उसने मोहम्मद अमीन रखा। कहते हैं कि दुनिया की सारी दौलतों का अमीन था। शहर में कई दुकान इसके थे, कई सोने चांदी हीरे जवाहरात के दुकान थे। बड़ा अमीर व कबीर था। याद कर लो, यही दौलत कभी कभी रहमत बन जाती है, यही दौलत कभी कभी सहमत बन जाती है। ये दौलत अगर सिद्दीक अकबर के जैसे वफादार के हाथ में आ जाए तो रहमत बन जाती है, अगर फिरौन जैसे गद्दार के हाथ में आ जाए तो यही दौलत सहमत बन जाती है। हज़रात कहते हैं अब्दुल रहमान जौहरी उस जमाने
सोने का अरबपति था। मुसलमानों, उसके घर में बेटा पैदा हुआ, मगर उस कम नसीब को तौफीक ना मिली कि फिर उसे ख्वाजा के तुरबत पर ले जाए, ख्वाजा के चौखट पे ले जाए। वो भूल गया, दुनिया की रंगीनियों में भूल गया। कहते हैं इसका बेटा जब 18 साल का हुआ तो कहते हैं इसकी आदत बिगड़ जाती है, इसकी खसलत बिगड़ जाती है। ये जुओं के अड्डों पे जाने लगा, शराब खानों की तरफ ये जाने लगा। अब्दुल रहमान जौहरी अपने बेटे की खाना खराब जिंदगी को देखकर परेशान रहने लगा। मुर्रिखीन लिखते हैं इख्तिलाजी कल्ब का शिकार हो गया, यानी हार्ट का मरीज हो गया। अपने मरने से पहले अपने बेटे को बुलाया। अब्दुल रहमान जौहरी ने अपने बेटे मोहम्मद अमीन को बुलाया और कहा, मेरे बेटे, मैंने तुझे ख्वाजा के चौखट से भीख मांगा था, ख्वाजा के नगरी से मैंने भीख मांगा था, मगर ये मेरी कम नसीबी है कि तुझे तुरबते ख्वाजा पे ना ले जा सका। इसलिए हमारी वसीयत ये है, मेरे मरने के बाद तू अजमेर चला जाना, ख्वाजा की नगरी में हाजिरी दे देना और मरे हुए बाप का सलाम पेश कर देना। कहते हैं आखिरी हिचकी लिया, अब्दुल रहमान का इंतकाल हो गया। बड़े शाही एजाज के साथ उसको गुस्ल दिया गया, कफन पहनाया गया, नमाज जनाजा पढ़ाकर एक कब्र में उसे दफन कर दिया गया। आज उसका बेटा अपनी फर्मों पे आया है, अपनी दुकानों पे आया है, मगर बिगड़ी हुई आदत फिर आ जाती है, फिर उसके कदम जुओं के अड्डों पे जाने लगे। एक माँ थी जो गरीब नहीं नातमा थी, बड़ी कमजोर थी, अपने बेटे को समझा नहीं सकती थी। कहते हैं माँ को मार भी देता था। हजरात, गौर करने का मकाम है, हजरात गौर का मकाम है। वो कभी कभी माँ के साथ अज़ियत वाला काम भी कर दिया करता था। खाना खराब जिंदगी को देखकर माँ भी रोती रही। धीरे धीरे सारे हीरे जवाहरात बिक गए, बैंक बैलेंस खत्म हो गया, सोने चांदी के सिक्के बिक गए। माँ का ये आलम था, जो फूलों के सेज पे सोया करती थी, अब पड़ोस में जाकर के जब वो बर्तन मांजती थी तो उसे 2 वक्त की रोटी मिला करती थी। वो रो रो करके फरियाद किया करती थी। एक दिन उसने ख्वाजा की दीवार गाह में लौ लगा करके दुआ किया। इतने में अमीन जुआरी आता हुआ नजर आया। अमीन जुआरी जब मोहल्ले से गुजरता था तो बच्चे अपने अपने घरों में छुप जाया करते थे। ये देखो अमीन जुआरी आ रहा है, कहीं इसके गंदे दामन की हवा न लग जाए। उसका नाम जुआरी पड़ चुका था, ये सट्टों के अड्डों पे जाया करता था। मां रोने लगी। अमीन जुआरी आया, रजब का महीना था, दार्जिलिंग में शोर मचा, अजमेर चलो, अजमेर चलो, अजमेर चलो। आया, माँ के फटे हुए दुपट्टे को पकड़ करके रोने लगा। कहा, माँ मैं गरीब नवाज का मुजरिम हूँ, मुझे चौखटे ख्वाजा पे ले चलो, तुरबते गरीब नवाज पर ले चलो। माँ की रूह झूम जाती है, उठती है, अपने घर के टूटे फूटे बर्तनों को बेच देती है। कहते हैं 10 रुपया में असर आया, यही 10 रुपया लेकर अपने बेटे को ख्वाजा की नगरी की तरफ चल चुकी है। पड़ोसियों ने उसके खाने पीने का इंतजाम किया, उसके टिकट का इंतजाम किया। ये माँ बेटे ट्रेन पे सवार होकर अजमेर मोहल्ला आ रहे हैं। 5 रुपया खर्च हो चुका है। ये दोनों अजमेर मोहल्ला में आए और अब्दुल रहमान की बीवी और मोहम्मद अमीन जुआरी की माँ जब उस चौखट को पार करके ख्वाजा के दरबार में हाजिर होती है, दूधिया गुंबद जब नजर आता है तो उसे उसका सुहाग याद आ गया, उसे अब्दुल रहमान जौहरी याद आ गया। माँ रो पड़ी, कलेजा दहल गया। माँ को रोता हुआ देखकर अमीन जुआरी भी रो पड़ा। फिर किसी मुजाहिर को रहम आ गया, दोनों को पकड़े और तुरबते गरीब नवाज पर ले गए। चादर उठाई, इनके सर पे रखा। अमीन जुआरी का बयान है, गरीब नवाज की चादर जब मेरे सर पे पड़ी थी तो ऐसा लग रहा था जैसे पिछड़े हुए बेटे को माँ के रेशमी आंचल का प्यार मिल रहा हो, कराल मिल रहा हो। इन दोनों के लिए दुआ की जा रही है। फिर 9 रजब का दिन है, ये दोनों गरीबों के कतार में आकर खड़े हो गए और बड़ी डेग से खिचड़े का लंगर हाथ में लिया, पेट भरे और आखिरी सलामी करके ये वहां से बाहर निकल रहे हैं। 9 रजब को ये बाहर निकल रहे हैं। पलट पलट कर अमीन जुआरी की माँ गरीब नवाज के दूधिया गुंबद को देख रही है, बुलंद दरवाजे को देख रही है। माँ को देखता हुआ अमीन जुआरी भी देखा। अभी फुटपाथ पर जैसे ही आगे बढ़े थे, क्या देखा जाता है, एक फकीर बैठा हुआ है जिसके लिबास फटे हैं मगर चेहरा नूरुल अला नूर है, चेहरा चमक रहा है, गुदड़ी में लाल नजर आ रहा है। इतने में फकीर आवाज देता है, अमीन जुआरी ठहर जा,
पलट करके देखा, कहा दार्जिलिंग में मुझे लोग जुआरी कहते थे कि अजमेर में मुझे पहचानने वाला कौन आ गया। पलट करके देखा, एक फकीर बैठ करके मुस्कुरा रहा था। कहा बाबा तुमने बुलाया? कहा मैंने तुझे नहीं तेरी माँ को बुलाया, ख्वाजा के दीवानी को बुलाया, ख्वाजा की मस्तानी को बुलाया। माँ करीब आई। फकीर ने कहा ये अजमेर है, जो कुछ भी तुझे देना हो ख्वाजा के नाम पर दे दे, इतना कहना था। अमीन जुआरी की माँ अपने फटे हुए दुपट्टे के कोने को खोलती है तो 5 का सिक्का मिलता है, 5 का डॉलर मिलता है, उठा करके फकीर की झोली में डाल देती है। फकीर मुस्कुराया, कहो आने वाली ख्वाजा की दीवानी ये अजमेर है, एक हाथ से दिया जाता है तो दूसरे हाथ से लिया जाता है। फकीर ने अपने जेब से एक चमकता हुआ पत्थर निकाला और उसके हवाले कर दिया। फकीर ने चमकता हुआ पत्थर निकाला और ख्वाजा के दीवानी के हवाले कर दिया। उसने अपने दुपट्टे में बांध लिया। अमीर जुआरी ये मंजर देखता रहा और गुस्से में तमतमाता रहा। रास्ते में पूछता रहा, माँ 5 रुपए के बदले में फकीर ने तुझे क्या दिया है? का जो भी दिया है मेरे मुकद्दर का टुकड़ा दिया है। माँ से लड़ता रहा। कहते हैं ये ट्रेन का सफर करके जब दार्जिलिंग पहुंचता है, शाम का वक्त है, भूख की शिद्दत सताती है, अपने माँ से आकर के लड़ गया। कहा माँ वो 5 का सिक्का जो तूने अजमेर के ढोंगी फकीर को दे दिया था, अगर होता तो राशन ले आते, हमारा पेट भर जाता। का अपनी जुबान को बंद कर ले, वो अजमेर मोहल्ला है, वहां तुझे क्या खबर है कि कौन किस भेष में घूम रहा है। मगर जाहिल था, अपने जहालत की बोली बोल रहा था। कहा माँ मुझे बता उस 5 के सिक्के के बदले में फकीर ने तुझे क्या दिया है? माँ को गुस्सा आ गया, अपने फटे हुए दुपट्टे के कोने को खोलती है, एक पत्थर का चमकता हुआ टुकड़ा देती है। कहा फकीर ने ये दिया। तब वो चीख करके कहता है मैंने सुना था अजमेर में तकदीर बदली जाती है, अजमेर में बिगड़ा बनाया जाता है, लेकिन आज पता चला अजमेर में लूटा भी जाता है, अजमेर में ठगा भी जाता है। यही कहकर अमीन जुआरी अपने हाथ को उठाकर और पूरी ताकत से उस पत्थर को अपने आंगन के दीवार पे पटक देता है। कहते हैं वो पत्थर का टुकड़ा जैसे दीवार से टकराता है, उसके आंगन में हीरों की बरसात हो रही है। दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, डर नहीं ताकत परवाज़ नहीं। रात 12:30 बज चुके हैं, मगर अल्हम्दुलिल्लाह भी मेरे चेहरे पे 12 नहीं बजा है, मगर परमिशन का भी हमें लिहाज करना है, इसलिए ज्यादा टाइम नहीं लेना है। वरना इमाम साहब अगर 5 मिनट कहीं मस्जिद में देर हो गए तो आएंगे, कहेंगे कहाँ थे आप। अच्छा सदर साहब अल्लाह ताला इनके दर्जात को बुलंद फरमाए। मुन्ना सेठ सदर हैं, अल्लाह ताला इनके सदारत को कायम रखे। इनकी बात नहीं कर रहा हूँ, एक मस्जिद के सदर साहब की बात थी। चटाई सिमटी हुई थी, आए भड़क गए बांगी पर। कैसा करता है, चटाई सीधी नहीं कर पाता। अरे कभी तू ही बिछा दे, ये भी तो अल्लाह का घर है। साली बांगी ही पर नजर डालता है। इमाम साहब को 10,000 दे करके क्या तुमने समझ लिया है ताजमहल दे दिया है? अगर इमाम साहब ने कहीं तावीज लिख दिया तो ऐसा लगता है तेरे घर का वो जाकर के बैनामा करा लिया। ओ उसके नाखून ग्लो। और इमामों की कदर करो। किसी ने मुझसे कुछ नहीं कहा है इस टॉपिक पर बोलना है, मगर पूरे भारत का अलमिया है, इमामों की कदर करो। और वो खबीस अपनी जबानों पे कंट्रोल करें जो होटलों पे बैठकर मौलवियों पे तबसरा करते। वो कौम तबाह कर दी जाती है जो उलमा के खिलाफ अपनी गुफ्तगू को किया करती है। बस इन्हीं बातों पे मैं अपनी बातों को खत्म करना चाहूंगा। हम उलटते नहीं बेजान किताबों के वरक, हम वो पढ़ते हैं जो चेहरों पे लिखा होता है। गरीब नवाज की छट्टी मनाते रहो, ये बहरूपी कुछ भी कहते रहे, मगर तुम अपने बाप दादा की सुन्नत पर अमल करो। जब तक ये गरीब थे 11 रुपए का खुरमा खरीद करके गौसे आदम की नियाद दिलाया करते थे। सऊदी की धूप लग गई, खुरमे के लिए फातिहे का सबूत मांग रहे हैं। वो अंधेरे ही भले थे कि कदम राह पर थे, रोशनी लाई है मंदिर से बहुत दूर तुझे। अल्लाह तबारक व तआला अपने हबीब के सदक़े में हमारी हाजिरी को कबूल फरमाए। सरकार ख्वाजा की छट्टी के सदक़े में अल्लाह हमारी मग़फ़िरत को फरमाए। जितने लोग यहाँ हाजिर हैं सबको मसल के आला हजरत का सच्चा सिपाही बनाए। जियो तो मसल के आला हजरत पर जियो, मरो तो मसल के आला हजरत पर मरो। आज कुछ मजहबी दहशतगर्द पैदा हो गए हैं जो हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तौहीन करते हैं। ऐसे सड़े हुए अंडों को बाहर
کی گلی سے بھیج دو، امیر معاویہ کسی غدار کا نہیں، تمام مسلمانوں کے ماموں جان چلا۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔